अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। प्रोग्राम में बड़े अहम मौज़ूआत हैं जिन पर हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले एक बड़ी अहम खबर है वो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। पाकिस्तान जिस तरह से इंतहा पसंदी और अस्करियत पसंदी की जंग के साथ, दहशतगर्दी के साथ लड़ रहा है और हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं इसको ख़त्म करने के लिए जिस तरह से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कर रहे हैं, इसी ऑपरेशन के हवाले से एक इस वक्त खबर है जो हम इस वक्त आपसे शेयर करेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने डेरा इस्माइल खान में खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करके 2 खवारिज को हलाक कर दिया है, जबकि 1 खवारिज को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया है। और ISPR के मुताबिक डेरा इस्माइल खान के इलाके कुलाची में खवारिज की मौजूदगी की इत्तला मिली थी, जिस पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया और जिसके नतीजे में 2 खवारिज को हलाक कर दिया गया है। खवारिज के कब्जे से असला और गोला बारूद भी बरामद हुआ है। हलाक और जख्मी होने वाले खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के साथ साथ मासूम शहरियों की टारगेट किलिंग में भी मुलव्वस है। पाकिस्तान इस दहशतगर्दी की जंग से निपटने की भरपूर कोशिश कर रहा है। हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हमारे जवान जो हैं वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, शहादतें दे रहे हैं और यकीनन इस पर बात करना भी ज़रूरी है। हम अक्सर अपने प्रोग्राम में इस जंग के हवाले से बात करते रहते हैं और जो ओवरऑल हमें स्ट्रैटेजी नज़र आ रही है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की, हमारी हुकूमत की, इस पर भी हम बात करते हैं। एक और बड़ा अहम मौजू है मदारिस को रेगुलाइज करने के हवाले से, उनकी रजिस्ट्रेशन के हवाले से बरसा बरस हो गए हम बात सुनते आ रहे हैं, बात करते आ रहे हैं। इस पर हुकूमत बड़ी संजीदगी से काम भी कर रही है और 2019 में जो फ़ैसला किया गया था कि मदारिस को वज़ारत तालीम के तहत जो है रजिस्टर किया जाए, इस पर भी बड़ी संजीदगी से काम कर रही है हुकूमत। 18,000 तकरीबन मदारिस जो हैं वो रजिस्टर हो भी चुके हैं। अभी रिसेंटली मौलाना फजलुर रहमान साहब के कुछ कंसर्न सामने आए जिस पर उन्होंने कहा कि जो एक पुराना सिस्टम चल रहा था उसके तहत ही जो मदारिस हैं उनको काम करने दिया जाए। और इससे पहले आप जानते होंगे कि जो मदारिस हैं वो वज़ारत सनअत व तिजारत के तहत रजिस्टर किया जाता था उनको, और लेकिन उसमें भी काफ़ी मसाइल हैं। उन मसाइल को हल करने के लिए ही गवर्नमेंट ये चाहती है कि वज़ारत तालीम के अंडर इनको किया जाए, क्योंकि इन पर हुकूमत पाबंदी नहीं लगाना चाहती। हुकूमत ये चाहती है कि इनको असर हाजिर के तालीमी तकाज़ों के मुताबिक इनको हम आहंग किया जाए, मदारिस को दूसरे तालीमी निज़ाम के साथ लेकर चला जाए। इसमें कोई ऐसी पॉलिटिक्स नहीं है। पाकिस्तान में 30,000 से ज़ायद मदारिस मौजूद हैं जिसमें 18,000 रजिस्टर्ड है। वैसे ये 30,000 की तादाद जो है ये कम है। बहुत सारे ऐसे गैर रजिस्टर्ड मदारिस जो हैं वो काम कर रहे हैं और 30 लाख से ज़्यादा तलबा जो हैं वो यहाँ पर तालीम हासिल करते हैं। असल मसला क्या है, और मौलाना साहब को जो मुसाविदा दे दिया गया है हुकूमत की जानिब से, तमाम तर चीज़ें जिस तरह से इनको रेगुलाइज किया जाएगा वो उनको बता दिया गया है। कुछ उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनको दूर करने के लिए हुकूमत भरपूर कोशिश कर रही है और कोई यकतरफ़ा फ़ैसला जो है वो नहीं करना चाह रही। आज एक बड़ी अहम उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें जो हमारे हैं अता तारड़ मिनिस्टर साहब, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की और हुकूमत का मौक़िफ़ वो लेकर आए। उन्होंने कहा कि मदारिस को कौमी दायरे में लाने के लिए हम ये निज़ाम वज़ा करना चाह रहे हैं और इसका मकसद ये है कि मदारिस को कौमी दायरे में लाकर उनसे जुड़ी हुई जो मनफी ख़बरें हैं उनको ख़त्म किया जाए। लेकिन ये सब कुछ जो है ये कंसेंसस के साथ होगा, कोई ज़बरदस्ती नहीं होगी। और 18,000 मदारिस की रजिस्ट्रेशन जो है ये मज़हबी तालीम के महकमे की काविश जो है, ये नंबर वही उसकी रिफ्लेक्शन है कि 18,000 मदारिस जो हैं वो रजिस्टर हो चुके हैं। बहरहाल कुछ कानूनी पेचीदगियों की वजह से कानून की शक्ल जो ये बिल्ला इख्तियार नहीं कर पा रहा था, लेकिन हम ये कोशिश करें कि इनसे बेहतर तरीके से कोई इसमें ऐसी नताइज सामने लाए जाएँ, ऐसी चीज़ें सामने आएँ कि जिसमें कंसेंसस हो, कुछ कॉन्फ्लिक्ट ना हो, इसमें कोई पेचीदगियाँ बाकी रह ना जाएँ। असल मसला क्या है इसके हवाले से हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। जो इस वक्त मेरे साथ पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ में मौजूद हैं हाफिज़ साहिर खलील साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब मौजूद हैं प्रोग्राम में, और इसके अलावा शनीला अम्मार साहिबा मुझे ज्वाइन कर रही हैं। आप चारों पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। ये कोई आज की बात नहीं है, बहुत सालों से हम इस पर बात भी कर रहे हैं, गुफ्तगू हो रही है और हम ये चाहते हैं कि मदारिस को एक मेन स्ट्रीम में लेकर आएँ और जो असर हाजिर की तालीम है उसके मुताबिक इन स्टूडेंट्स को भी वो मौक़े फ़राहम किए जाएँ जो बाकी दूसरा जो हमारा निज़ाम तालीम है वहाँ पर जो स्टूडेंट्स को मौक़े हासिल हैं। और सबसे बड़ी बात रजिस्टर्ड होना चाहिए। इसमें क्या अभाम है, क्या मसला है? देखिए नाहिद, बात यह है कि आपने पहले अपने इब्तदाइये में बात की फितनतुल खवारिज के ख़िलाफ़ जो
इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं और आज जो कराची में हुआ है जिसमें खवारिज के सरकर्दा 2 लीडर जो हैं मारे गए हैं। देखिए ये इनका मामला हो या दीनी मदारिस का, ये दोनों मामलात जो हैं नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा हैं जी बिल्कुल, और नेशनल एक्शन प्लान के एजेंडे पर हैं और इन पर एक कौमी इत्तफाक राय जो है 2014 में हो चुका है कि दीनी मदारिस को कौमी धारे में लाया जाएगा और उसके लिए हुकूमत जो है मुकम्मल इंतजामात करेगी और एक कंसेंसस डेवलप करेगी। और उसके बाद से कोशिशें शुरू हुई। 2018 में एक इब्तदाई जो है मीटिंग हुई जिसमें तंजीम इत्तेहाद मदारिस और वफाकुल मदारिस की तंजीमें ये तमाम जो है ये शामिल थे और इसके नतीजे में 2019 में एक मुआहदा तय पाया जिसके ज़रिए मदारिस की रजिस्ट्रेशन के मामलात जो हैं वो सुपुर्द किए गए वजारत तालीम के, क्योंकि इसके 3 बुनियादी तकाजे थे। ठीक है, देखिए एक तो ये था कि इन मदारिस को कौमी धारे में लाने के लिए यहाँ पर एक नेशनल कैरिकुलम जो है उसको तैयार किया जाए जिसमें असली तालीम जो है जो मौजूदा दीगर तालीमी इदारों में जो तालीम दी जाती है बच्चों को उसके हम पल्ला उन बच्चों को भी बनाया जाए। ठीक है। और दूसरा मसला था गैर मुल्की तलबा की रजिस्ट्रेशन का कि गैर मुल्की तलबा जो आ रहे हैं दीनी मदारिस में उनको कैसे जो है उनको कवायद और ज़वाबित के तहत लाया जाए। हुकूमत ने एक ज़ाब्ता तैयार किया कि 9 साल के लिए वीज़ा दिया जाएगा और उन सब की रजिस्ट्रेशन होगी। ठीक है। तीसरा जो मामला था वो उनके बैंक अकाउंट्स का था कि उन्हें बैंक अकाउंट्स खोलने में दिक्कत पेश आ रही थी। तो ये तमाम मामलात के लिए उन्होंने वजारत तालीम में एक दीनी मदारिस का अलग डायरेक्टरेट कायम किया और उस डायरेक्टरेट के तहत सबसे पहला काम ये किया गया है कि तमाम मुल्क के जो दीनी मदारिस थे उनको ऑफ़र की दी गई कि वो रीजनल जो मदारिस के डायरेक्टरेट हैं उनके ज़रिए फ़ौरन अप्लाई करें और 1 हफ्ते में तकरीबन रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल कर ये हो जाता है। तो उसके तहत अब जिस तरह से आपने भी ये बात कही है कि 18,000 जो है दीनी मदारिस जो है रजिस्टर्ड हो चुके हैं। देखिए एक बात जो है नाहिद समझने की ये है कि इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता कि पाकिस्तान की मजमूई कौमी तरक्की और पाकिस्तान में लिटरेसी रेट को बढ़ाने के लिए दीनी मदारिस का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है और ये हमारी मुआशी पसमानदगी है कि हमारे 2.5 करोड़ बच्चे आज भी स्कूलों से बाहर हैं। इस लिहाज से दीनी मदारिस का रोल जो है बड़ा इंपॉर्टेंट रोल बन जाता है और उसके लिए हुकूमत जो है जो कोशिश कर रही है, आज जिस तरह से जो 3 मिनिस्टर्स गए हैं जिसमें इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, रिलीजियस अफेयर्स हैं और एजुकेशन के, उन्होंने एक बार भी ये यकीन दहानी कराई है कि हुकूमत दीनी मदारिस को कौमी धारे में लाने के लिए और उनके बच्चों को मुआशरे का काबिले अमल शहरी बनाने के लिए ताकि वो एक तालीम याफ्ता शहरी की हैसियत से कौम की खिदमत कर सकें, मुल्क की खिदमत कर सकें और तमाम शोबों में ये बच्चे जो हैं वो समा सकें। तो उसके लिए एक नेशनल कैरिकुलम के तहत काम किया जा रहा है। अब ये देखें ये जो तनाज़ा पैदा हुआ है 26वीं आईनी तरमीम के साथ ही एक बिल जो है वो ड्राफ्ट किया गया और JUI की तरफ से पेश किया गया, मंजूर किया गया और जिसके तहत ये बिल उसके तहत ये है कि इसको शिफ्ट किया जा रहा है कि वो वजारत तालीम से निकाल कर दोबारा मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ एंड प्रोडक्शन के हवाले किया जाए। उसमें जो कबाहतें हैं वो हुकूमत के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, दीनी मदारिस के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आज यहाँ पर जो कन्वेंशन हुआ है, जो कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें यही उलमा ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया है कि इसका निज़ाम जो है दीनी मदारिस का जो निज़ाम है एजुकेशन मिनिस्ट्री के पास ही रहना चाहिए क्योंकि ये इसका ताल्लुक एजुकेशन से है। इसका ताल्लुक जो है ना तो तिजारत से है, ना सनत से है, ना पैदावार से है। ये कोई इंडस्ट्री नहीं है। दीनी मदारिस जो है वो पाकिस्तान का लिटरेसी रेट बढ़ा रहे हैं और मुफीद बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग शुरू हुई तो दीनी मदारिस को भी उससे जोड़ दिया गया और एक मखसूस तबके ने ख़ास तौर पर बैरूनी मुल्कों में ये तासुर दिया कि इस्लाम जो है इंतहा पसंदाना मजहब है और दीनी मदारिस को इसको फ़रोग़ दें। इस तमाम काम को ज़ाब्ते में लाने के लिए नेशनल एक्शन प्लान आया और उसी के तहत एक रिफॉर्म्स एजेंडा दीनी मदारिस के हवाले से मुरतब किया गया। अब हुकूमत उसी रिफॉर्म्स एजेंडे के तहत दीनी मदारिस को ना सिर्फ ये कि तमाम सहूलतें दे रही है, जो बड़े दीनी मदारिस हैं वहाँ टेफ्टा और नेफटेक उनकी टेक्निकल वर्कशॉप्स बनाई गई हैं ताकि बच्चे जो हैं वो दीनी तालीम के साथ साथ जो टेक्निकल हुनर हासिल कर सकें और जब यहाँ से दीनी मदारिस से फारिग हो तो मुआशरे के काबिल फ़ख्र शहरी भी करार दिए जा सके। ठीक है। तो ये वो तमाम अवामिल हैं जिसकी वजह से एक जो तनाज़ा पैदा हो रहा है
میرا خیال ہے کہ حکومت نے رابطے بھی تیز کیے ہیں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، کمیٹیاں بن چکی ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، اور اب سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاس بھی بلا لیے گئے ہیں. تو اس بات چیت کے نتیجے میں اور پارلیمانی عمل کے ذریعے میں کوئی نہ کوئی راستہ جو ہے وہ مفاہمت کا جی نکل آئے گا. انشاءاللہ وہ ہم امید رکھتے ہیں کہ کوئی راستہ نکل آئے اور مفاہمت سے یہ سارا معاملہ حل ہو جائے. صافی صاحب جن قباحتوں کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ وہ کیا ہے، آج بھی جو علماء مشائخ کی کانفرنس ہوئی اس میں عطا تارڑ صاحب نے بڑی پازیٹیو بات کی ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ بیٹھ کر یہ سارے معاملات حل ہوں، کسی قسم کے اس میں کوئی کانفلکٹ نہ ہو. اور انہوں نے کہا کہ جو علماء ہیں ان کی تجاویز ہم نے لے لی ہیں تاکہ ان تجاویز کو بیٹھ کر ہم دیکھیں، اس پر بات ہو، کام ہو. تو کس طرح سے چیزیں آگے ڈیولپ ہو رہی ہیں، اصل مسائل ہیں کیا اس وقت؟ شکریہ ناہید. ایک تو پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور اس میں دین کے لیے جو بھی خدمت ہوتی ہے اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھنا ہم سب کا فرض ہے. دینی مدارس میں اکثریت ان مدرسوں کی ہے جو دین اسلام کی ترویج کے لیے کام کرتے ہیں، جو بچوں اور بچیوں کو اسلامی تعلیم سکھاتی ہے اور ان کو حدیث اور قرآن کی روشنی سے روشناس کرواتے ہیں. تو ایسے مدارس کو کام کرنے کی آزادی بھی ہونی چاہیے اور ایسے مدارس جو ہے ان پہ کوئی قدغن بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ مملکت جو ہے اس کے اپنے کچھ قوانین ہے، کچھ ضوابط ہے، کچھ اس کے قاعدے ہے، اس کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا از حد ضروری ہے. اور اسلامی تعلیمات بھی ہمیں یہی بتاتا ہے کہ قانون اور جو حکومت ہے ان کی جو ان کے ضابطے ہے اس کی پاسداری بھی ضروری ہے. تو وہ حکومت فقط یہ چاہتی ہے کہ دینی مدارس جس تعداد میں ہے اور جہاں جہاں ہے اور جس وفاق سے ان کا تعلق ہے، مدارس کے مختلف وفاق ہے، مختلف تنظیمات ہے، اس پہ ان سے کوئی ہمیں لینا دینا نہیں ہے. جن مسالک سے بھی ہے وہ حکومت بھی یہی چاہتی ہے کہ وہ اسی طرح اسی دائرے میں اور اپنے ڈومین کے مطابق، اپنے عقیدے اور مسلک کے مطابق وہ کام جاری رکھے. لیکن فقط یہ ہو کہ 2019 میں جس طرح بہت تفصیل سے آپ کو حافظ صاحب نے پورا پس منظر بتایا کہ علماء کی مشاورت سے جو ایک ڈراپ تشکیل دیا گیا تھا، جو ایک قانون سازی کی شکل میں ایک دستاویز جو سامنے لائی گئی تھی، اس پہ عمل درآمد ہو. اور اس میں جو سب سے بنیادی اور بڑا نقطہ یہی ہے کہ ابھی تک یہ بڑی دلچسپ اور حیران کن بات ہے کہ تعلیم کے کچھ ادارے جو دینی مدارس ہے وہ تعلیم ہی گوچہ اسلامی اور شرعی تعلیم وہ دے رہے ہیں، لیکن تعلیم ہی کے ایک ادارے ہیں، وہ انڈسٹری کے وزارت کے نیچے ابھی تک رجسٹرڈ پاکستان میں رہے ہیں. اور یہ جو حکومت کرنا چاہ رہی ہے اس میں سادہ جو آپ کے دیکھنے والوں کے لیے اگر اس میں ان کو ہم سمجھا سکے کہ سادہ سی بات ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ جس طرح باقی تعلیمی ادارے وزارت تعلیم کے نیچے ہے، اسی طرح مدارس بھی وزارت تعلیم کے نیچے آ جائے اور ان کا باقاعدہ جو بھی ان کا موجودہ جو نصاب ہے اس میں ظاہر شریعت کے نصاب میں تو کوئی تبدیلی کوئی بھی نہیں لا سکتا، اس پہ کوئی بھی تبدیل نہیں کر سکتا، نہ حکومت کا یہ ارادہ ہے. صرف ان کے مالی امور کو اور کچھ مدارس کو جو جس طرح ابھی آپ نے اپنے ابتدا میں کہا کہ فتنۃ الخوارج پاکستان پہ حملہ آور ہے اور بدقسمتی سے ہم نے یہ نوٹ کیا ہے کہ کچھ بہت کم وہ آٹے میں نمک کے برابر بھی وہ مدارس نہیں ہے جہاں پہ ایسے لوگوں کے تانے بانے ملتے ہیں جو ریاست پاکستان کے خلاف دہشت گردی اور شدت پسندی میں ملوث ہے. اس قسم کے واقعات سے بچنے کے لیے اور اب نئی نسل کو صرف شریعت اور اسلام کی تعلیم سے روشناس کرنے اور اس کے ساتھ ساتھ عصری جو ہماری تعلیم کا نظام ہے اس سے روشناس کرنے کے لیے حکومت کی خواہش اور کوشش ہے کہ جو مسودہ تیار ہوا ہے وہ قابل عمل نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان اور وفاق المدارس کا اس بات پہ اصرار ہے کہ ان کے بقول ان کے ساتھ حکومت نے جو وعدہ کیا تھا 26ویں آئینی ترمیم کے مطابق وہ بل جو ہے وہ منظور ہو، لیکن جس طرح عطا تارڑ صاحب نے فرمایا ہے کہا ہے آج کہ اس میں کچھ قانونی سقم ہے، اس کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور کچھ مدارس نے
آلریڈی جو رجسٹریشن کروائی ہے اسپیشلی مجمع الاسلامیہ غالباً ان کے کوئی 17-18 ہزار مدارس جو ہے وہ وزارت تعلیم کے 18,000 مدارس جو ہے مفتی مولانا عبدالرحیم کی صدارت میں جو فضل رحیم ان کی جو تنظیم ہے ان کی سرپرستی میں جو ان کی جو مدارس ہے وہ رجسٹر ہو چکے ہیں 18,000 کے لگ بھگ. تو یہ اب بہت مشکل اور پیچیدہ معاملہ ہوگا کہ حکومت اب دوبارہ اس قانون سازی کو واپس لے گی اور دوبارہ اس پورے پروسیس کو انڈسٹری کی وزارت کے سپرد کرے گی. تو میرے خیال میں گفتگو کا عمل شروع ہو چکا ہے. تو امید ہے کہ اس میں احتجاج کی نوبت نہیں آئے گی اور علماء جو ہے وہ بات سننے والے اور سمجھنے والا طبقہ ہے. انشاءاللہ کوئی اس طرح کی تناؤ کی کیفیت نہیں پیدا ہوگی. اور حکومت بھی یہی چاہتی ہے کہ کوئی قابل قبول حل جو ہے وہ ہم تلاقیں تاکہ سب لوگ سیم پیج پر آ جائیں اور کنسنسس سے یہ معاملہ حل ہو جائے. ابھی مجھے ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اسی پہ بات کریں گے. خبر چھوٹی ہو یا بڑی ہم اجاگر کریں گے ہر اس نقطے کو جس سے آپ تک پہنچے گی سچی اور کھری خبر. سیاست, معیشت, اقتدار کے ایوانوں سے لے کر عوام کے ذہنوں تک. عالمی منظرنامے پر بھی گہری نظر. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. یقیناً دینی مدارس کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا, یہ بہت اہم ہے, لیکن کچھ قواعد و ضوابط طے کر لینا یا پھر جو مالی امور کی ہم بات کر رہے ہیں, فنڈنگ بہت ضروری ہے. یہ تمام تر چیزیں حکومت کو معلوم ہونی چاہیے کہ یہ جو سارا معاملہ چل رہا ہے وہ کس طرح سے چل رہا ہے. یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے. پھر دوسرا جو ہم بات کر رہے ہیں کہ کنٹمپریری سوسائٹی کے ساتھ ہمیں ساتھ لے کر چلنا ہے تمام تر اسٹوڈنٹس کو جو مدارس میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں, تاکہ وہ جو بہت بڑا ہمیں گیپ نظر آتا ہے کہ درمیان میں کچھ ہمیں نظر نہیں آتا. جو مدارس میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹ ہیں جب ان کو آپ لے کر آتے ہیں مین اسٹریم میں تو تب وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. یہ ان کو ساتھ لے کر چلنا, ایک برج بنانے کا بھی عمل جو ہے اسے قرار دیا جا رہا ہے. لیکن سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب وہی والی بات جو ہم کر رہے تھے کہ وزارت تعلیم کے انڈر ہونا چاہیے یا وزارت صنعت و تجارت کے, ابھی تک وہ اسے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ سوسائٹیز رجسٹریشن کے تحت ہی ان کو رجسٹرڈ ہونا چاہیے. اب اس سے کیا مطلب آپ اخذ کرتے ہیں, کیا سمجھا جائے؟ اچھا, وہ شکریہ ناہید. یہ جب زندگی کے بہت سارے معاملات ایک دم سوال کی صورت میں رکھ دیے جائیں تو اس کو کہتے ہیں گویا دبستان کھول گیا. تو آپ نے دبستان کھول دیا, اتنے سوالات رکھے ہیں آپ نے. آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں نا, اس لیے میں نے کھولا. دیکھیے, یہ جو سوسائٹی ایکٹ کا ہے نا راز, یہ بڑا غیر معمولی راز ہے. یہ ایک ایٹمی راز ہے. کیسے؟ یہ یعنی 19ویں صدی کے وسط میں یا اس سے وسط سے بھی تھوڑا پہلے یہ ایک ایکٹ بنا تھا جس کے تحت مدرسوں کی رجسٹریشن ہوئی این جی او کے تحت, کہ ہم سماجی کام کرتے ہیں اور سماجی کام کے لیے, رفائی کام کے لیے یقیناً فنڈ کی ضرورت ہوتی ہے. اور اس میں کیا شبہ ہے کہ ہمارے دینی مدارس بہت بڑا رفائی کام کرتے ہیں. ہمارے ہاں اتنی سخت نہیں ہے جتنے ہمارے بچے ہیں کہ ان کو ہم تعلیم دے سکیں. وہ ایک بہت بڑی تعداد کو, جو بچوں کی بہت بڑی تعداد کو وہ تعلیم بھی دیتے ہیں, ان کو شیلٹر بھی دیتے ہیں, ان کو پہننے اور کھانے کے لیے کپڑا اور کھانا بھی دیتے ہیں. تو یہ بہت بڑا رفائی کام ہے. لیکن جو تضاد پیدا ہو گیا, تضاد یہ پیدا ہو گیا کہ ایک علمی اور تعلیمی سرگرمی وزارت صنعت اور تجارت کے ماتحت ہو گئی. کیسے؟ وہ ایسے
کہ وزارت صنعت اور تجارت کے ماتحت سوسائٹی ایکٹ ایک ہے، اس کے تحت ان مدرسوں کی رجسٹریشن ہوتی ہے۔ یہ ہے بنیادی تضاد، اور اس تضاد کے اندر بہت سارے مالی معاملات، بہت پیچیدہ مالی معاملات موجود ہیں جس میں آڈٹ مشکل ہے۔ تو یہ اس آڈٹ کے معاملے کو آسان بنانے کے لیے یہ برسوں سے ایک غور و فکر جاری تھا، اس میں تبادلہ خیال بھی جاری تھا، مشاورت بھی جاری تھا، اور انہی دینی مدارس کے ساتھ، یعنی جس پہ یہ جو 5 بنیادی وفاق ہیں، جس میں تقی عثمانی صاحب، مولانا عبد المالک صاحب، وہ مفتی منیب الرحمان صاحب، اور شیعہ وفاق اور اہل حدیث وفاق، یہ 5 وفاق، ان 5 وفاق کے سربراہوں کے دستخط اس معاہدے پر موجود ہیں، جس کے تحت یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب یہ جو رجسٹریشن ہے وزارت تعلیم کے ماتحت ہوگی، کیونکہ یہ تعلیمی اور علمی معاملہ ہے۔ اس پہ ان سب لوگوں نے اتفاق رائے کیا۔ جو لوگ اتفاق رائے نہیں کر رہے وہ کون ہیں؟ میں آپ کو ذرا ایک افسوسناک مثال پیش کرنا چاہتا ہوں۔ فیصل آباد کے نواں میں کوئی 1.5-2 سال پہلے آپ کو یاد ہے کہ کوئی ایک کسی مسیحی کے نام لے کر مساجد سے ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا، اور آپ کو پتہ جڑا والا میں ایک قتل و غارت کری ہوئی، مکانات جلا دیے گئے اور تباہی مچ گئی۔ ہم نہیں جانتے کہ وہ کون تھا جس نے لاؤڈ سپیکر مسجد کا استعمال کیا۔ ہم نہیں جانتے کہ پاکستان کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے بہت سارے مدارس میں اس طرح کے کون کون لوگ موجود ہیں، درست، اور ان کی فنڈنگ کے ذرائع کون سے ہیں، اور جو فنڈنگ کے ذرائع ہیں کیا وہ باقاعدہ وائٹ منی ہے یا بلیک منی ہے، یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ وہ کون ہے جن کے ہاتھ میں یہ وسائل جا رہے ہیں، اور جو ہماری نئی نسل کی تربیت کر رہے ہیں وہ کون لوگ ہیں، یہ بھی ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ اور ان کے پاس جو وسائل آ رہے ہیں، وسائل کا جائز اور ناجائز ہونا یہ بالکل واضح ہونا چاہیے۔ ہمیں بہت افسوس ہے کہ بہت سارے اس طبقے میں بہت سارے لوگ ایسے شامل ہیں جو ریاست کو ریاست کے طور پہ تسلیم نہیں کرتے، لہذا وہ ٹیکس کے کانسیپٹ کو نہیں مانتے۔ ابھی آپ کے بہت سارے سوالوں میں سے ایک سوال کا جواب باقی ہے کہ یہ مین سٹریم میں بچے کیوں نہیں آتے؟ جی بالکل۔ جب یہ بنا، یہ نصاب سینکڑوں سال پرانا ہے، اور یہ نصاب بنا تو اسی نصاب میں سائنسدان، ماہر فلکیات، کیمیا دان، فزیشنز، فزکس کے لوگ، ایڈمنسٹریشن کے لوگ، اور زندگی کے ہر شعبے کے لوگ اس میں سے آتے تھے۔ ٹھیک ہے، کیسے آتے تھے؟ کہ اس میں سائنس پڑھائی جاتی تھی، فلسفہ پڑھایا جاتا تھا، ریاضی پڑھائی جاتی تھی۔ آج بھی یہ چیزیں پڑھائی جاتی ہیں، لیکن سینکڑوں سال پہلے والی۔ آج کی ریاضی نے ہمیں چاند پہ پہنچا دیا ہے، مریخ پہ پہنچا دیا ہے، اور ہم اگلے 200 سال کا ہم بتا سکتے ہیں کیا ہونے والا ہے زندگی کے مختلف شعبوں میں ریاضی کی بدولت۔ صحیح۔ لیکن اس وقت جو درس نظامی میں ریاضی پڑھائی جاتی ہے وہ یہ نہیں ہے، یہ کوئی اور ہے۔ تو اس وجہ سے یہ بچے جو ہیں، جو درس نظامی والے ہیں، وہ مقابلہ نہیں کر سکتے دیگر اداروں سے آنے والے بچوں کا، تو ان کو ان کے مقابل لانا ہے۔ یہ جو ابھی ٹیفٹا اور ان لوگوں کے تحت جو بن رہے ہیں ادارے، اس پہ تو آپ کو بڑھئی اور ترکھان اور وغیرہ وغیرہ مستری ٹائپ لوگ ملیں گے، وہ تو سائنٹسٹ پیدا کرتے تھے درس نظامی سے پہلے۔ تو ہمیں اس مقام تک اگر پہنچنا ہے تو پھر اس کو ہمیں ریفارمز کے تحت لانا ہے۔ اس کا بالکل یہ مطلب نہیں ہے، اس کا بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ دینی تعلیم پہ کوئی کمپرومائز ہو رہا ہے، بالکل نہیں ہو رہا۔ اور اس کا بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی غیر ملکی طاقتیں پاکستان پر اثر انداز ہو کر دینی تعلیم کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، یہ کوئی خواب میں بھی نہیں دیکھ سکتا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا شنیلا، اس سارے معاملے کو ایک تو پابندی کیوں سمجھا جا رہا ہے کہ شاید یہ مدارس کو ریگولیٹ کرنے کا پروسیس نہیں ہے بلکہ کوئی پابندی لگائی جا رہی ہے، اور یہ کوئی اس میں دوسری رائے نہیں ہے کہ ان تمام تر چیزوں کو ریگولیٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بہت سارے معاملات اگر آپ اپنے ملک کے ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، جو علماء مشائخ کانفرنس ہوئی ہے اس میں بھی مدارس کے موجودہ نظام کو برقرار رکھنے کا مطالبہ کیا گیا ہے تمام علماء کی جانب سے، اور پھر مدارس پر یہ کہا منسٹر صاحب نے بھی کہ ایک قابل قبول حل بنائیں، ہم چاہتے ہیں کہ تلاش کریں۔ سربراہ
اسلامی نظریاتی کونسل کا کہنا یہ تھا کہ مدارس کا معاملہ جو ہے یہ مذہبی ہے، اس کو اکھاڑا نہ بنایا جائے، تمام تر معاملات کو مل بیٹھ کر حل کیا جائے۔ جو احتجاج کی بات کر رہے ہیں مولانا صاحب، آپ کو یہ لگتا ہے کہ مل بیٹھ کر جب بات ہوگی، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوگی تو چیزیں زیادہ بہتر ہوں گی اور پیچھے ہٹیں گے وہ احتجاج سے؟ دیکھیں مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ایک سیاسی شخصیت بھی ہیں اور وہ ہمیشہ مذاکرات کے اوپر، جمہوریت کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ اگر کبھی وہ اپنے کسی طالبات کے لیے آتے بھی ہیں تو ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ ریاست کے اوپر چڑھائی کر دیتے ہیں یا ریاستی جو ریٹ ہوتے ہیں اس کو چیلنج کر دیتے ہیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ اور مولانا صاحب کے ساتھ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی اگر مسئلہ ہوتا تھا تو سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ مذاکرات کر کے مسئلے کو سارٹ آؤٹ کرتی تھی، جیسے 26ویں ترمیم کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ مولانا کے پاس حکومتی نمائندے جا رہے تھے، بلاول بھٹو کافی ایکٹیو تھے اس میں اور ان کے ساتھ انہوں نے معاملات طے کر لیا تھا۔ بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ بھی تو دیکھیں گے نا کہ میں ایک سائڈ پہ ہوں، باقی علماء کرام ایک سائڈ پہ ہیں، تو اپنی 1.5 انچ کی مسجد تو بنانا نہیں چاہیں گے، وہ چاہیں گے تو یہی نا کہ کوئی ایسا ہی حل نکلے جو سب کے لیے قابل قبول ہو۔ اب جو کامران مرتضیٰ صاحب کی آپ نے بات کی تھی پہلے جب فاروق عادل صاحب سے سوال کر رہی تھی، تو کامران مرتضیٰ صاحب نے ایک جگہ پہ یہ دلیل دی کہ جی چونکہ ہمیں سرکار کی طرف سے کوئی فنڈنگ نہیں ملتی ہے، ان کی طرف سے ہماری کوئی سرپرستی نہیں ہوتی، چونکہ ہمارا پرائیویٹلی سارا کام ہوتا ہے لوگوں کی فنڈنگ پہ، تو اسی لیے ہم نہیں آنا چاہتے ہیں وزارت تعلیم کے ماتحت۔ لیکن پاکستان میں پرائیویٹ سکول ہیں بہت سارے جن کو سرکار ان کی سرپرستی نہیں کرتی، سرکار ان کو فنڈنگ نہیں دیتی ہے، لیکن وہ بھی وزارت تعلیم کے تحت ہوتے ہیں، ان کا نصاب چیک کیا جاتا ہے، ان پہ رول اینڈ ریگولیشن اپلائی ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ مدارس کو بالکل علیحدہ سے نہ اس طرح سے بنا دیں کہ وہ ایسا لگے کہ جیسے وہاں پہ تعلیم نہیں دی جا رہی، وہاں پہ کچھ اور ہی کام ہو رہا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے ساتھ میں معاہدے میں، ہم فیٹپ کے ساتھ جو ہیں گرے لسٹ سے ہم وائٹ لسٹ میں آئے، اور اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ قانون سازی کرنی پڑی ہے۔ جو پی ٹی آئی کا دور تھا اس کے اندر تمام اپوزیشن کی جماعتوں نے بھی حکومت کے ساتھ مل کے قانون سازی کی تھی، کیونکہ آپ کے ملک کے اندر بہت ایسی پابندیاں لگ جانی تھی کہ امپورٹ ایکسپورٹ تجارت بہت کچھ آپ کا نا اس سے خراب ہونا تھا، اور اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ ان کو ہماری دہشت گردی کے لیے جو فنڈنگ ہو رہی تھی یا سمگلنگ ہو رہی تھی، ان سب کی روک تھام کے لیے آپ نے قانون سازی کرنی تھی۔ اس میں یہ بھی تھا کہ جو بینکنگ چینل ہوں گے وہ ریگولیٹ ہوں گے، وہاں پہ جو فنڈنگ آ رہی ہے اس کے بارے میں پتہ چلے گا، اس کے سورسز پتہ چلیں گے وہ کہاں سے ہو رہی ہے۔ ابھی آپ دیکھیں نا جب آپ بینک جاتے ہیں، آپ کوئی کیش جمع کروائیں، چیک جمع کروائیں، آپ کو باقاعدہ بتانا پڑتا ہے اس کا سورس کہ کہاں سے آ رہا ہے، کیوں آ رہا ہے۔ اگر یہ چاہ رہے ہیں کہ جی ہم انڈسٹری کے تحت آ جائیں، ہماری جو فنڈنگ ہے اس کے بارے میں پتہ نہ چلے کیونکہ ہم فنڈنگ کے ذریعے چل رہے ہیں، تو پھر ہم فیٹ اپ کا جو قانون ہے نا اس کی خلاف ورزی ہوگی۔ تو آپ ابھی جو وائٹ لسٹ پہ آئے ہیں، کل کو پھر آپ گرے لسٹ کے اندر چلے جائیں گے، آپ کو پھر مسئلے ہو رہے ہوں گے۔ تو یہ چیزیں مدرسہ والے جو ان کو بھی سمجھنی چاہیے۔ اب آپ دیکھیں نا جو دوسرے جو علماء کرام ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جو سوسائٹی ایکٹ ہے وہ بڑا پیچیدہ گنجلک ہوتا ہے، وہ واقعی ہوتا ہے کیونکہ اس میں آپ کا آڈٹ ہوتا ہے، ہر مہینے آپ نے ریٹرنز جمع کروانے ہوتے ہیں، آپ نے ہر چیز کا ٹیکس شو کرنا ہوتا ہے، آپ نے پوری سورس اور انکم جو ہے وہ بتانی ہوتی ہے۔ اور اگر وزارت تعلیم کے تحت آئیں گے تو دوسرا اس میں یہ بھی آسانی ہوگی کہ ایک کریکولم ایسا بنے گا جس میں وہاں پہ پڑھنے والے بچوں کو آگے دوسری فیلڈ میں جانے میں بھی آسانی ہوگی نا، کیونکہ وہاں سے جو نکلنے والا بچہ ہے اس کو بھی تو ہونا چاہیے کہ وہ انجینئر بنے، وہ ڈاکٹر بنے، وہ سائنٹسٹ بنے۔ کیونکہ میں نے دیکھے بہت سے ایسے مدارس ہماری اپنی فیملی میں بھی تھے کہ بچے گئے ہیں، انہوں نے قرآن حفظ کیا لیکن اس کے بعد انہوں نے مدرسہ چھوڑ دیا، وہ ریگولر دوسرے سکولوں کالجز میں گئے ہیں، وہ انجینئر بھی بنے ہیں، کسی نے M.Com کیا ہے، کوئی MBA کر رہا ہے۔ تو کیوں نہیں یہ مدارس جو ہیں وزارت تعلیم کے تحت آ کے ان کے ساتھ مل کے ایسا کریکولم یا ایسا نصاب بنائے کہ جس میں وہ جب بچے پڑھیں تو سوسائٹی سے ڈیفرنٹ نہ لگیں، وہ سوسائٹی کا حصہ لگیں۔ تو بہت بہتر ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ حکومت کے ساتھ بیٹھیں، دوسری جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں، جو ان کے خدشات ہیں، جو وہ چاہتے ہیں وہ مل بیٹھ کے حل کریں، اور یہی مسئلے کا حل ہوگا۔ باقی انتشار اگر وہ پھیلانا چاہیں گے یا دھرنا فساد کریں گے تو پھر ظاہر ہے ریاست نے تو اپنی ریٹ قائم کرنی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا حافظ صاحب جو نصاب کی تبدیلی کی ہم بات کر رہے ہیں اوور آل، آپ بھی اس سے پہلے ذکر کر رہے تھے کہ 4 مضامین جو ہیں وہ لازمی قرار دیے جائیں گے، ذرا اس حوالے سے تھوڑی سی ڈیٹیلز بتائیے گا، کیا اس پر کوئی اعتراض بھی موجود ہے؟ نہیں، اس پہ تو کوئی دیکھیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور یہ کوئی آج سے کام نہیں ہو رہا۔ میں تو خود مدرسے کا طالب علم رہا ہوں، میں مدرسے سے پڑھا ہوں اور اس کے بعد یونیورسٹی تک ہم لوگ گئے ہیں۔ تو دیکھیں اس میں جو قرآنی تعلیمات ہیں یا جو شرعی تعلیمات ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو 4 سبجیکٹ ہے جس میں سائنس، انگلش، ریاضی اور علوم پاکستان، یہ 4 سبجیکٹ جو ہے لازمی کی قرار دیے گئے ہیں تاکہ بچے جو ہیں کم از کم یہ ہے کہ مین اسٹریم کے ساتھ ساتھ چل سکیں، اور اس پر عمل بھی ہو رہا ہے۔
जो बात जो करने की है, देखें इस वक्त गवर्नमेंट ने जो ऑफर दी है मौलाना फजलुर रहमान को भी, उन्होंने कहा चले अगर आपको मिनिस्ट्री पर एतराज़ है, हम मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के लिए भी तैयार हैं, आप उधर आ जाएं, आप डिप्टी कमिश्नर के पास चले जाएं कि लोकल जो डिप्टी कमिश्नर है वहाँ रजिस्टर करा लें, लेकिन इसको रेगुलेट बहरहाल होना है। और बेशतर जो मदारिस है, देखें 18,000 कोई मामूली तादाद नहीं होती, 18,000 मदारिस ने अपने आप को एक ज़ाब्ते के तहत लेके आए हैं, कानून के तहत ताबे लेके आए हैं, अब उनके मामलात भी बेहतर अंदाज से चल रहे हैं, और ये वो मदारिस हैं जो तमाम मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, और उनका एक ही नुक्ता नज़र है कि हमें पाकिस्तान को एक ऐसा माशरा बनाना है जिसका फेस एक चमकता दमकता पाकिस्तान होना चाहिए, रोशन पाकिस्तान होना चाहिए, एक तालीम याफ्ता मुहज़्ज़ब मुल्क होना चाहिए। इसका फेस जो है दहशत गर्दी नहीं होना चाहिए कि यहाँ से फारिग हो रहे हैं, उसके बाद बच्चे जो हैं या तो फिर दोबारा दीनी मदारिस के ही जब मस्जिदों के खतीब बन जाते, वही महदूद होके रह लेकिन जाते यह हैं है ना, कि ऐसा नहीं होना उसको चाहिए। हर शोबे में आना चाहिए। जो साइंटिस्ट और मेरे साथ जो पढ़े हुए मेरे कोलीग्स हैं, यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर तक मौजूद हैं यहाँ पर, और बहुत से साइंटिस्ट भी हैं, तो ये है कि हमें उस तनाजुर में कि जो आज असर हाजिर का तकाजा है कि आज दुनिया के साथ हमने कदम से कदम मिला के बढ़ना है। ठीक है, वक्त थोड़ा कम है, मैं साफी साहब की राइस पे ले लेती हूँ। साफी साहब, मदारिस के तलबा इंतहाई ज़हीन स्टूडेंट्स होते हैं, इसे हम इनकार नहीं कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से जो निज़ाम तालीम राइज है, एक तो एलीट क्लास है, फिर छोटे प्राइवेट स्कूल आ जाते हैं, फिर हमारे पास गवर्नमेंट स्कूल्स आ जाते हैं, फिर मदारिस हैं, चारों ही एक दूसरे से मुताबिकत नहीं रखते हैं, बड़े मसाइल हमारे यहाँ जो हैं वो जन्म लेते हैं। लेकिन मदारिस के तलबा को बिल्कुल ही एक साइड पर आइसोलेट कर दिया जाता है, उनके तालीमी निज़ाम उसकी वजह हो सकती है, या फिर तरीक़ा तालीम इसकी वजह हो सकती है। इन चीज़ों को रेगुलेट करना कितना अहम है जो हम ये बात करें, और इसका इम्पैक्ट आप क्या देखते हैं? नहीं, एक तो पाकिस्तान में ये मसला बहुत ही गंभीर और संगीन है कि यहाँ पे तबक़ाती निज़ाम तालीम राइज है। हुकूमत की कोशिश ये है गोचे इस इक़दाम से जो मदारिस के रिफॉर्म्स के नाम से या रजिस्ट्रेशन के नाम से जो कोशिश की जा रही है, इससे तबक़ाती निज़ाम तालीम में कोई मुकम्मल ख़ात्मा उसका नहीं होगा, लेकिन कम से कम एक राह जो है हमवार होगी। आप ख़ुद बता रही है कि मदारिस के तालिब इल्मों को हमने बिल्कुल एक अलग ही मखलूक समझ रखा है। जब वो असरी तालीम से रूशनास होंगे, जब उनका निज़ाम जो है वो एक ज़ाब्ते के तहत होगा, वो निज़ाम तालीम के तहत उनको निसाब की फराहमी होगी, निसाब में उनकी जो है वक्त के साथ साथ उसमें तब्दीली, अगर मशावरत से कोई ज़रूरी तब्दीली लानी हो तो वो मेरे ख़्याल में उनके किरदार साजी में और उनके मुस्तक़बिल के लिए, मदरसे के तालिब इल्म के लिए वो इंतहाई अहम बात है, और उनके लिए ये काम जो है, ये इक़दाम जो है उनके मुस्तक़बिल के लिए ज़रूरी है। और इसके साथ साथ ये मदारिस के निज़ाम के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि अगर कोई निज़ाम फरसूदा हो चुका है, अगर किसी निज़ाम में रिफॉर्म्स की ज़रूरत महसूस की जाती है और उसको मशावरत के ज़रिए हल करने की एक कोशिश जारी है, उलमा आगे आए, अपनी तजावीज़ हुकूमत के सामने रख के, और बाहमी मशावरत से मदरसे का जो निज़ाम है, जो इंतहाई फ़ाल और बहुत ज़रूरी निज़ाम है, उसको मज़ीद जो है सूदमंद साबित करने के लिए हुकूमत के साथ वो मिल बैठ के आगे बढ़े। ठीक है डॉक्टर साहब, मुख्तसरन इसी पे जो हम निसाब की तब्दीली की बात कर रहे हैं, वक्त कम है, अगले टॉपिक पे भी जाना। देखिए ना, निसाब की तब्दीली कई मानी रखती है। जो सबसे बड़ा मानी मेरे नज़दीक ये है कि जब दीनी तालीम या जो तालीम का मुसलमानों का निज़ाम था, जो एक सदियों से चला आ रहा था, उससे जब आदमी निकलता था तो उसका मतलब ये नहीं था कि वो मौलवी बनेगा, वो मुफ्ती बनेगा। उसका मतलब ये था कि वो एक मुकम्मल इंसान बनेगा और जो ज़िंदगी के तमाम शोबों को कारामद साबित होगा तमाम शोबों के लिए। बदकिस्मती से जब अंग्रेज़ आए तो अंग्रेज़ों ने इसको तबाह किया, हमारे निज़ाम को, जो तालीमी निज़ाम है, और उनकी कमर तोड़ी, उनसे उनकी जो ज़राए आमदन को सल्ब करके, तो उसके बाद ये मसाइल पैदा हो गए। तो अब जो प्रॉब्लम पैदा हो गया है वो ये कि दो तबकात बन गए जिसका जिक्र हुआ, तो दो तबकात में फंस के रह गए हम। ठीक है, तो अगर हमने अपने इन बच्चों को जो दीनी मदारिस में जाते हैं उन्हें भी लीडर बनाना है, उनका भी फ्यूचर ताबनाक बनाना है और उन्हें भी मेन स्ट्रीम में लाना है, तो फिर हमें जो फ़र्क
ختم کر کے ان کو اچھے انسان اور مکمل انسان بنانے کی طرف لے کے جانا ہے. تو اس کے لیے یہی بات ہے کہ دین اور دنیا، یونیورسٹی کی تعلیم اور دین کی تعلیم یہ ساتھ ساتھ قدم بقدم چلے گی. اس کا کوئی نظام وضع کرنا پڑے گا. ہم ایک ضد کر کے بیٹھ جائیں کہ نہیں، یہ جو 400 سال یا 500 سال پہلے فلسفے کی کتاب لکھی گئی تھی، جو ریاضی کی کتاب لکھی گئی، اس سے ہم 1 انچ آگے پیچھے نہیں ہو سکتے. تو یہ پھر پاسبل نہیں ہے. پھر ان بچوں کی بھی یہ فلاح نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ دونوں جو تعلیم دین اور دنیا کی، یہ تو کمپلیمنٹ کرتی ہیں ایک دوسرے کو. آپ زیادہ بہتر طریقے سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. شنیلا، اسی پہ آپ کا ٹیک چاہیے مجھے. دیکھیں، جب ایک حدیث ہے نا کہ علم حاصل کریں وہاں چین جانا پڑے، تو چین میں دینی تعلیم تو نہیں تھا نا. اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ جدید علوم کو سیکھیں. تو اگر ہم نے ان بچوں کو مرکزی دھارے کے اندر لانا تو ان کو جدید علوم سے روشناس کروانا پڑے گا. نہیں تو ہمارے جو مدرسے کے بچے ان کے بارے میں ایک ہی طرح کا کانسیپٹ بن گیا ہے کہ یا وہ بھیک مانگیں گے، یا وہ مولوی بنیں گے، یا وہ کسی بچے کو قرآن پڑھا رہے ہوں گے. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. ہونا یہی چاہیے کہ یہاں سے جو بچے ہیں ان کو آپ ضرور دینی تعلیم دیں، لیکن ان کو آپ کو دنیاوی تعلیم بھی دینی پڑے گی، ورنہ وہ پھر جو اتنا بچہ تیار کیا جا رہا ہے وہ پھر اس معاشرے کے لیے بوجھ بنتا جائے گا. تو بہتر ہوگا کہ ان کو آپ جدید تعلیم دیں تاکہ وہ مرکزی دھارے میں شامل ہوں. ٹھیک ہے. ایک اور بڑا اہم ایشو ہے، ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اس کے حوالے سے ہم پروگرام میں گفتگو کرتے ہیں. مشرق وسطیٰ کے حوالے سے شام میں طویل جو خانہ جنگی تھی جاری، اس کا اس وقت خاتمہ ہو گیا ہے. اور اس کے بعد اس خانہ جنگی کے بعد بشار الاسد خاندان جو تقریباً نصف صدی سے زائد اقتدار جس کا موجود تھا شام میں، اس اقتدار کا خاتمہ ہو گیا ہے. بشار الاسد کے مخالفین نے ملک کا کنٹرول سنبھال لیا ہے، اور عملاً اس وقت شام میں ایک غیر معروف عسکری گروپ جو ہے وہ اس وقت اس نے کنٹرول حاصل کر لیا ہے. لیکن ایک بات اچھی یہ ہے کہ دمشق میں خون اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے لبنان کے وزیر اعظم جناب نجیب میقاتی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے. اہم خبر ہے، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے لبنان کے وزیر اعظم جناب نجیب میقاتی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے، جس میں لبنان کے خلاف اسرائیل کی فوجی جارحیت کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کا اعادہ کرتے ہوئے وزیر اعظم نے لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کے عزم کا اظہار کیا ہے. اہم خبر ہے، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے لبنان کے وزیر اعظم جناب نجیب میقاتی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے، اور اس میں انہوں نے لبنان کے لیے جنگ بندی کے معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے. نوید اظہر ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ہمارے نمائندے. مزید تفصیلات انہی سے لیتے ہیں. جی نوید، آگاہ کیجیے گا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور لبنان کے وزیر اعظم نجیب میقاتی جو ہیں ان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جس میں وزیر اعظم نے لبنان کے خلاف اسرائیل کی فوجی جارحیت کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کا اعادہ کرتے ہوئے لبنان کے وزیر اعظم کو کہا ہے کہ خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے لیے پاکستان جو ہے وہ اپنی غیر متزلزل حمایت جو ہے وہ جاری رکھے گا. انہوں نے لبنان کے لیے جنگ بندی کے معاہدے کا خیر مقدم کیا اور فلسطینی عوام کے لیے بھی اسی طرح کی جنگ بندی کے معاہدے پر زور دیا. میں آپ کو بتا دوں کہ لبنان اور پاکستان کے درمیان برادرانہ اور گرمجوشی پر مبنی جو ہیں وہ تعلقات ہیں. اس کا ذکر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پوری پاکستانی قوم اس مشکل وقت میں لبنان کے عوام کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ کھڑی ہے. اس جذبے کے تحت پاکستان نے لبنان میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کو انسانی بنیادوں پر امداد فراہم کی اور مستقبل میں بھی ہر ممکن مدد جو ہے وہ پاکستان فراہم کرے گا. دونوں رہنماؤں نے شام کی بدلتی ہوئی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا. وزیر اعظم نے بیروت کے رستے شام میں پھنسے پاکستانی شہریوں کے فوری انخلاء میں سہولت فراہم کرنے کے لیے بھی جناب میقاتی کی ذاتی مداخلت اور مدد کی درخواست کی، جس پر ان کی جانب سے مکمل حمایت کی یقین دہانی کرائی گئی. وزیر اعظم میقاتی نے لبنان کے خلاف اسرائیل کی فوجی جارحیت پر پاکستان کے غیر متزلزل حمایت اور اصولی موقف پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ یہ دونوں ملکوں کے درمیان گرم جوشی پر مبنی برادرانہ تعلقات کی ایک مثال ہے. انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف کو یہ بھی یقین دلایا کہ لبنان شام سے پاکستانیوں کے انخلاء میں ہر ممکن مدد فراہم کرے گا. جی
बहुत शुक्रिया नवीद अजहर आपका। आप अहम टेलीफोनिक राब्ते के मुतालिक आगाह कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का लबनान के वज़ीर-ए-आज़म नजीब मिकाती को टेलीफोन। वज़ीर-ए-आज़म की लबनान पर इसराइल की जहरियत की मजम्मत की है, जंगबंदी मुआहदे का खैर मकदम किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने लबनानी हम मनसब से शाम में फंसे हुए पाकिस्तानियों के फौरी इनखला में ताउन की दरख्वास्त की है, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म नजीब मिकाती का यह कहना है कि पाकिस्तानी शहरियों के इनखला के लिए हर मुमकिन मदद फराहम की जाएगी। PTV न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। दुनिया भर के मुसलमानों के लिए भी लम्हा फिक्रिया है कि इसराइल जो है अपनी ताकत जो है वो बढ़ा रहा है शाम की जानिब। साफी साहब, ये खित्ते में ताकत का तवाज़ुन कायम रह पाएगा, ये एक बड़ा सवाल है इस हुकूमत के खात्मे के साथ। इसके साथ साथ मैं ये भी ऐड करती चलूँ, जो पाकिस्तानी 300-400 वहाँ पर फंसे हुए हैं, उनको निकालने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। लुबनान शाम से पाकिस्तानियों के इनखला में हर मुमकिन मदद करेगा, ये उनके वज़ीर-ए-आज़म का कहना है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से उनकी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तानी हुकाम इस वक्त कोशिश कर रहे हैं मुसलसल के जो पाकिस्तानी वहाँ फंसे हुए हैं उनको निकाला जा सके। जी नाहिद, एक तो जो आप मिडिल ईस्ट की बात कर रही है, स्पेशली शाम, यमन और इससे पहले लीबिया, इराक़, ये तमाम ममालिक बदकिस्मती से कुछ दहाइयों से 2 दहाइयों से वहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल ख़राब रही है। और ये जो वाक़या हुआ है इसमें जो इत्मीनान बख्श बात यह है कि दमिश्क में जो अस्करी ग्रुप दाखिल हुआ है, तो अल्लाह का शुक्र है कि वहाँ पे अभी तक खूनरेज़ी नहीं हुई है। इसमें पाकिस्तानियों का मंसूर होना वो पाकिस्तान के लिए तशवीश की बात है, और दफ्तर ख़ारजा में खुसूसी डिस्क कायम किया गया है। और इसमें अच्छी बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब खुद दिलचस्पी ले रहे हैं, और आप खुद फरमा रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब का अभी थोड़ी देर पहले लेबनान के वज़ीर-ए-आज़म से बात हुई है। तो हमारी दुआ है कि लेबनान में तो क्या पूरे आलम इस्लाम में अमन कायम हो, और जो पाकिस्तानी वहाँ पे फंस गए हैं अल्लाह ताला उनको खैर और आफियत से अपने मुल्क वापस वो पहुँचे, ये हमारी फिल वक्त दुआ है। डॉक्टर साहब, जो तवील खाना जंगी हमने देखी, जो हाफिज साहब से भी मैंने बात की, अब उसका खात्मा आपको लग रहा है इन रियल सेंस के वाकई अब खात्मा हो गया है, इलेक्शन की तरफ मुल्क जाएगा? क्या डेवलपमेंट्स आपको नज़र आ रही है मुख्तसरन? हमारी दुआ है कि ऐसा हो, लेकिन फौरी तौर पर इसके आसार दिखाई देते नहीं हैं। जो इस वक्त स्टडीज़ आ रही हैं और जो माहिरीन उस वहाँ की सूरत हाल का तज्ज़िया कर रहे हैं, उससे ये ख़दशा महसूस हो रहा है कि कोई डिवाइड ना हो जाए ये मुल्क। और ख़ास तौर पे कुर्दों की जो आबादी है वो उनकी कोई नई आइडेंटिटी कायम ना हो जाए। अगर ये कायम ऐसा होता है जिसका ख़दशा महसूस किया जा रहा है, तो उसके असरात तुर्की, शाम तो है ही, इराक़ और ईरान और पाकिस्तान तक पहुँचेंगे। ठीक है, खित्ते पे जो इसका इम्पैक्ट है, शनीला आप कैसे देख रही हैं मशरक़ वसत? देखिए, अभी जो गोलान हाइट की तरफ इसराइल की पेशकदमी हो रही है, तो उससे ज़रा खित्ते में ख़तरा जो है ना बढ़ रहा है, क्योंकि जो इसराइल है पहले उसने गज़ा को तबाह किया, लबनान की तरफ भी गया है, यमन की तरफ भी उसकी पेशकदमी, अब वो शाम की तरफ जा रहा है। और शाम में ऑलरेडी अगर देखें तो शिमाल की जानिब अभी उनका जो हिस्सा है वो सेटल नहीं हुआ है। तो और यहाँ पे अभी वक्ती तौर पे तो उनको चार्ज दे दिया गया है जो साबिक वज़ीर आज़म है, लेकिन ज़रूरी ये है कि अगर वहाँ पे इस्तेहकाम चाहते हैं तो फिर वो वहाँ पे जितनी भी बागी फ़ौजी जो हैं या अपोजिशन की जो जमातें उनको इकट्ठा होना होगा, और चाहिए तो ये होगा कि वो इलेक्शन की तरफ जाए ताकि वहाँ पे कोई मुंतखब हुकूमत आए तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से मामलात को संभाल सके। लेकिन अगर वहाँ पे इसी तरह ये मामलात रहे और किसी एक के कंट्रोल में ना आए तो फिर शाम के जो हालात ख़राब होंगे उसका असर ईरान पे पड़ेगा और वो मिडिल ईस्ट के लिए हालात ख़राब होते हुए नजर आएंगे। हाँ, कोई इस्तेहकाम इस वक्त नज़र नहीं आ रहा है। जो इस वक्त सारी सिचुएशन डेवलप हो रही है, चीज़ें आगे बढ़ेंगी तो ओवरऑल फिर ज़्यादा बेहतर तरीके से ये सारी सिचुएशन जो है उसमें क्लैरिटी आएगी। हाफिज़ साहिर खलील साहब, रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फ़ारूक आदिल और शनीला हमारे पैनल का हिस्सा थे। आप चारों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन पर वक्त ख़त्म हो गया है, कल इंशाअल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।